बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज का व्लॉग जो है ना, ये गांव से है। जो हमारा भाई गांव है मियाँ चन्नू का, वहाँ से। लेकिन ज़ाहिर है मालूमात तो आपको देनी है। ये पीछे मेरे आपको ना पहले ये बता दें, ये मकई की जो फसल है वो नज़र आ रही है। ठीक है जी, इसकी बड़ी वैल्यू है। और आपको पता है कि ये जो मकई का तेल होता है वो जनाब बड़ा कीमती होता है, बड़ा बिकता है, बड़ा महंगा भी होता है और सेहतमंद भी होता है। तो इस वजह से ये आपको ये देखें, सारे मेरे पीछे जो है वो मकई की जो है फसल वो नज़र आ रही है। ये देखें सारे, ये बिल्कुल इस दूर तक जो है ना, किसानों ने वो मकई ही लगाई हुई है। ये और ये देखें, सूरज जो है वो अपनी आबोताब के साथ चमक रहा है। अच्छा जी, बात ये है, 28वीं तरमीम वाला जो कटा है वो अभी तक बांधा नहीं गया। उसको सिर्फ होल्ड किया गया है बजट तक, और बजट की मंजूरी के बाद ये मामला दोबारा जो है वो सर उठाएगा। ये मैं आपको क्लियर कट बात बता रहा हूँ। और इसमें अब एक नई चीज़ भी शामिल हो गई है। हो सकता है, ये तजवीज़ है कि वफाकी दारुल हुकूमत में तोसी की जाए, और ये भी है कि वफाकी दारुल हुकूमत भी किसी और जगह चला जाए, या बहुत से शहर जो हैं वो वफाक का हिस्सा बना दिया जाए। उसमें तजवीज़ ये है कि ये जो कबायली इलाका जात है, आपको मालूम है, इनको खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत के हवाले कर दिया गया था, बल्कि उसका हिस्सा बना दिए गए थे। और अब ये जो जिसको हम फाटा कहते हैं, और अब ये तजवीज़ है इस फाटा को, यानी कि साबिक कबायली इलाका जात को दोबारा जो है वो वफाक का हिस्सा जो है वो बनाया जाए। इस हवाले से पेशरफ्त का जो सिलसिला है वो जारी है, और इसमें काफ़ी हद तक जो है वो तजवीज़ सामने आई हैं। फिर दूसरी तजवीज़ ये है कि रावलपिंडी को भी वफाकी दारुल हुकूमत का हिस्सा बना दिया जाए, क्योंकि दोनों जुड़वा शहर हैं, साथ साथ है कि वो। और फिर एक तीसरी तजवीज़ है कराची, वो भी वफाक में आ जाए, या फिर उसको वफाकी दारुल हुकूमत का एक हिस्सा डिक्लेयर कर दिया जाए। और उसके बाद कहा गया कि जनाब लाहौर जो है वो भी इसमें शामिल हो सकता है। उसके ऊपर भी गौर व खौज का जो सिलसिला है वो जारी है। लेकिन जिस तरह मैंने बताया, ये सारी चीज़ें जो हैं वो टेबल पर मौजूद हैं, और हुकूमत इस मामले में पीछे हटने को तैयार जो है वो दिखाई नहीं देती। मसला वही है, फ़ंड्स की तकसीम का, वसाइल की तकसीम का मसला है कि उसको इंश्योर जो है वो किया जाए, और ज़्यादा से ज़्यादा जो फंड्स हैं वो वफाक के पास आएँ। अगर NFC अवार्ड में तरमीम पर पीपल्स पार्टी राज़ी नहीं होती तो फिर ज़ाहिर है कराची, रावलपिंडी, फाटा, इन सब को जो फंड्स दिए जाते हैं फिर वो वफाक के पास होंगे। वो वफाक इन फंड्स को इस्तेमाल करेगा।
تو یہ ایک تجویز جو کہ ٹیبل پہ موجود ہے، اور پیپلز پارٹی اپنی سیاست بچانے کے لیے یہ بات تو کہہ رہی ہے کہ NFC وارڈ میں آپ ترمیم نہ کریں، کوئی اور جو ہے وہ قابل عمل حل نکال لیں۔ تو وہ قابل عمل حل یہی ہے جو میں نے آپ کو بتایا ہے۔ اب اس کے اوپر غور و خوض کا سلسلہ جو ہے وہ جاری ہے، اور بجٹ کے بعد اس حوالے سے پھر محفل جو ہے وہ سجے گی۔ یہ امپورٹنٹ چیزیں ہیں، اور اس پہ جو آپ کی اسٹیبلشمنٹ ہے، جو حکومت ہے، وہ اس سارے معاملے پہ یکسو دکھائی دیتی ہے، اور ان کا نقطہ نظر وہی ہے جو کہ میں نے آپ کو بتایا ہے کہ اس وقت وسائل کی منصفانہ تقسیم جو ہے وہ نہیں ہو رہی، اور اس سارے معاملات میں بڑے احتیاط سے، بڑی ذمہ داری سے ہمیں جو ہے وہ چیزوں کو دیکھنا ہوگا، اور دیکھا بھی جا رہا ہے۔ یہ بڑے امپورٹنٹ نکات ہیں۔ دوسری طرف جو پیپلز پارٹی ہے وہ ظاہر ہے اب نظر جمائے بیٹھی ہے بہت سی چیزوں کے اوپر۔ وہ جس طرح آزاد کشمیر کا الیکشن ہے، گلگت بلتستان کا الیکشن ہے، پہلے بھی میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اس کے اوپر بھی پیپلز پارٹی نون لیگ سے امید لگائے بیٹھی ہے کہ یہاں پر ہماری حکومت ہونی چاہیے، گلگت بلتستان میں بھی اور آزاد کشمیر میں بھی۔ جبکہ میاں نواز شریف جو ہیں وہ چاہتے ہیں کہ دونوں جگہوں پہ مسلم لیگ نون کی حکومت ہو۔ اب دونوں وفاق میں اتحادی ہیں، تو حکومت کی پوری کوشش ہوگی نون لیگ کی کہ اگر وہ دونوں سیٹیں جیت جاتے ہیں، دونوں یعنی کہ دونوں جی پی اور آزاد کشمیر کے الیکشن جیت جاتے ہیں، تو پھر وہ کوشش کریں گے کہ پیپلز پارٹی کو ساتھ ملائیں، اور اگر پیپلز پارٹی جیت جاتی ہے تو ان کی کوشش ہوگی کہ نون لیگ ان کا ساتھ دے۔ لیکن پہلی ترجیح جو ہے وہ یہی ہے کہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ دونوں زور لگا رہے ہیں کہ گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر کا الیکشن جو ہے وہ جیتا جائے۔ اور اس میں جو بلاول بھٹو زرداری ہے وہ عید کے بعد گلگت بلتستان کا تقریباً ایک ہفتے کا دورہ بھی کر رہے ہیں، اور اس ایک ہفتے کے دورے میں وہ گلگت بلتستان کے مختلف شہروں میں جلسوں سے اور عوامی اجتماعات سے خطاب کریں گے، یعنی کہ یہ جلسے ان کی انتخابی مہم کا حصہ ہیں۔ دوسری طرف جو نون لیگ ہے اس کے وفاقی وزیر ہیں امیر مقام، وہ جوڑ توڑ میں مصروف ہیں، اور اس جوڑ توڑ میں ان کو کافی کامیابی بھی ہوئی ہے، آزاد کشمیر میں بھی اور گلگت بلتستان میں بھی۔ اور وہ کوشش کر رہے ہیں کہ اس جوڑ توڑ کے ذریعے جو حکومت ہے وہ بنائی جا سکے۔ کافی سارے لوگ جو الیکٹیبل ہیں، جن کو ہم کہتے ہیں کہ جیتنے والے لوگ، وہ ان کے ساتھ جو ہے وہ شمولیت اختیار جو ہے وہ کر رہے ہیں۔ جہاں تک دوسری جماعتوں کا تعلق ہے تو اس میں ابھی تک پی ٹی آئی کی تو رجسٹریشن ہی ختم کر دی گئی، تو بہرحال مقابلہ یہ جو ہے وہ گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر کے درمیان ہی ہوتا ہوا جو ہے وہ
نظر آ رہا ہے. تو ہم بھی نظر رکھے ہوئے ہیں, آپ بھی نظر رکھے. بجٹ کے بعد کافی کچھ ہوگا, الیکشن ہوں گے آزاد کشمیر جی بی میں, اور 28ویں ترمیم جو ہے اس کی ڈگڈگی جو ہے وہ پھر بجے گی. اپنا خیال رکھیں. پاکستان زندہ باد.